जो भी हम लिखे हैं वो गलती से लिखे हैं, वो शैतानु वसवसा से जो भी लिखे गलती लिखे, ये गलती हुई। आज के बाद से नहीं लिखेंगे और ऐसा नहीं होगा। आइंदा के लिए हमको आइंदा के बाद से नहीं होगा इंशाअल्लाह। सामईन, अपनी गलती का एतराफ़ करने वाला ये शख्स झारखंड का देवबंदी है। मौसूला इत्तला के मुताबिक ये इंस्टाग्राम पर एक आईडी बनाई काला हज़रत के नाम से, जैसा कि आप इस स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। और इसमें लिखा है कि अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी दुनिया का सबसे बदतरीन काफिर है। हुस्ने इत्तेफाक के इस देवबंदी के गाँवी के सुन्नियों को इस बात का पता चल गया। बस फिर क्या था, लोग इनके पास पहुंच गए तो इसकी घिग्गी बंध गई और अपनी इस खबासत पर कुछ बोल ना सका। और फिर जो कुछ हुआ वह आपने वीडियो में देख लिया है। और मुहिब्बे गिरामी मौलाना नूर हसन बरकाती साहब ने लंगड़े देवबंदी अली असगर बवासीरी की ये वीडियो भेजकर इस लंगड़े देवबंदी अली असगर बवासीरी की फितरी खबासत से मुझे आगाह किया। मैंने इस वीडियो में देखा कि इसमें 2 किताबों के हवाले लगाकर इस लंगड़े देवबंदी ने अपनी जाहिलाना अहमकाना पहचान दिखाने का काम किया है। वो दोनों हवाले सामईन वही हैं जिसमें इस लंगड़े देवबंदी अली असगर बवासीरी की गई मक्कारी को और उसकी हकीकत को मैं अपनी पिछली वीडियो में ज़ाहिर कर चुका हूँ। और आज की इस वीडियो में भी उन दोनों हवालों की हकीकत वाज़ेह करने वाला हूँ और साथ ही देवबंदियों को उनके घर का आईना दिखाकर उनकी अक्ल ठिकाने लगाने वाला हूँ। तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाइन, चूँकि अपनी इस वीडियो में इस लंगड़े देवबंदी अली असगर बवासीरी ने इस देवबंदी की बातों की तायीद की है, हालांकि इसने अपनी गलती का एतराफ़ करके आइंदा ऐसा न करने का वादा किया है, जैसा कि आपने सुन लिया है। इसलिए इसका जवाब देने की मुझे फरमाइश की गई तो सोचा चलो इन दोनों हवालों में जो मक्कारी की गई है उसकी वजाहत हो ही जाए। वरना सामाइन, इस लंगड़े देवबंदी अली असगर बवासीरी की मक्कारियों, जहालतों, हिमाकतों को हमने अपनी 20 वीडियो में वाज़ेह किया है खूब अच्छी तरह, ताकि देवबंदियों को भी समझ में आ सके कि ये हवाले में कैसे मक्कारी और जालसाजी करता है और कैसे अपनी जहालत का ये लंगड़ा देवबंदी अली असगर बवासीरी इजहार करता है। और ये जो उसूल अपनी वीडियो में करता रहता है, उस पर इसके घर का उसूल पेश करके उसी के मुताबिक वीडियो का जवाब देने का मैंने मुतालबा किया, मगर अपने घर के उस उसूल के मुताबिक जवाब देने से अब तक ये लंगड़ा आजिज़ो कासिर है और इंशाअल्लाह तबारक व तआला क़यामत तक आजिज़ो कासिर ही रहेगा। खैर सामईन, जैसा कि आपने देखा कि इस देवबंदी ने काला हज़रत नाम से इंस्टाग्राम पर आईडी बनाई और फिर अपनी गलती तस्लीम करके आइंदा ऐसा न करने का वादा किया। लेकिन इस लंगड़े देवबंदी ने उसकी इस हरकत को सही साबित करने के लिए इस किताब का ये हवाला दिखाकर ये तासुर देने की कोशिश की कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का रंग काला था, जिसका जवाब ये है सामाइन कि ये किताब जाली है। जी हाँ, ये किताब जाली है और किसी देवबंदी ही ने लिखी है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस किताब पर लिखने वाले का नाम देखें क्या लिखा हुआ है। देखें, लिखा हुआ है कि सैयद ज़हीरुद्दीन ख़ान क़ादरी। अब कोई भी शख्स समझ सकता है कि एक आदमी या तो सैयद होगा या फिर ख़ान होगा। एक ही शख्स सैयद भी हो और ख़ान भी, ये देवबंदियों वहाबियों के यहाँ तो हो सकता है, हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता है। इसी से मालूम हो गया सामईन कि ये किताब जाली है, जिसे किसी देवबंदी ही ने लिखकर शाये कर दिया ताकि इसके ज़रिए सुन्नियों को बदनाम किया जा सके। लिहाजा ये किताब किसी भी तरह लायक एतमाद नहीं है। ये किताब जो देवबंदी जब भी पेश करे उसी के मुंह पर मार दीजिए कि ये तुम्हारे देवबंदी की लिखी हुई किताब है, वरना इसका मुसन्निफ सैयद भी हो और ख़ान भी हो, ये कैसे मुमकिन है ये पहले बता दो। क्या तुम देवबंदियों वहाबियों के यहाँ सैयद भी हो और ख़ान भी हो, क्या ये मुमकिन है? अगर हाँ तो इस पर सबूत अपने घर से पेश करो। फिर इसके बाद सामईन, दूसरा हवाला इस लंगड़ा देवबंदी अली असगर बवासीरी ने इस किताब का लगाया, जिसमें आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि किसी पोस्टर के बारे में लिखा है कि उस पोस्टर में ये हेडिंग दी गई है कि अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी गुस्ताख़ रसूल और काफिर। इतना ही लिखा हुआ है। इसके अलावा हर अक्ल वाला इंसान समझ सकता है कि हेडिंग से बात वाज़ेह नहीं होती है। किसी भी किताब में जो हेडिंग लिखी हुई होती है उससे बात वाज़ेह नहीं होती है, बल्कि उसके तहत जो इबारत होती है उससे बात वाज़ेह होती है और समझ में आती है कि हेडिंग में जो बात लिखी हुई है उसकी तरदीद की गई है या उसकी
تائید کی گئی ہے، اس کی تشریح کی گئی ہے۔ مثال کے طور پر دیوبندیوں کے گھر کی اس کتاب کو دیکھیں جس کا نام ہے فتاوی دارالعلوم دیوبند وقف، اور اس کی جلد دوم کے صفحہ نمبر 119 پر دیکھیں ہیڈنگ میں یہاں کیا لکھا ہوا ہے، ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے۔ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے کہ داڑھی منڈوانا گویا اپنی ماں سے زنا کرنا ہے۔ تو اب دیوبندی وہابی ہی بتائے کہ اس ہیڈنگ کو لے کر ہم داڑھی منڈانے والے دیوبندیوں وہابیوں کو ایسا کہیں تو کیا دیوبندی برا نہیں مانیں گے؟ یقیناً مانیں گے۔ حالانکہ اس ہیڈنگ کے تحت جو فتویٰ لکھا ہوا ہے اس میں اس بات کی تردید کی گئی ہے، لیکن ہیڈنگ میں تو یہی بات لکھی ہوئی ہے نا کہ داڑھی منڈوانا گویا اپنی ماں سے زنا کرنا ہے۔ تو اب اس ہیڈنگ کو لے کر کے داڑھی منڈوانے والے دیوبندیوں کو ایسا کہنا صحیح رہے گا؟ نہیں رہے گا۔ بالکل اسی طرح جس ہیڈنگ کی بات اس کتاب میں کی گئی ہے اس میں بھی اس بات کی تردید کی گئی ہے یا تصدیق کی گئی ہے یا تشریح کی گئی ہے، یہ تو اس میں لکھا ہی نہیں ہے۔ اس لیے ہیڈنگ کی بات کو بنیاد بنا کر کسی کو کچھ بھی کہنا عقل مندی نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ بات سامعین و ناظرین میرے خیال سے آپ تمام لوگوں کو، چاہے آپ دیوبندی وہابی ہیں یا پھر سنی صحیح العقیدہ مسلمان، سب کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ تو اس لنگڑے دیوبندی علی اصغر بواسیری نے جو دو حوالے لگا کر کے اپنی گمراہی اور لوگوں کو شیطان بن کر بہکانے کی جو کوشش کی ہے اس کی وضاحت میں نے صاف صاف لفظوں میں کر دی ہے۔ اب آئیے سامعین دیوبندیوں کو ان کے گھر کا آئینہ دکھا کر کے ان کا دماغ صحیح کرتے ہیں، جس کے لیے سب سے پہلے پیش ہے یہ ویڈیو۔ اس ویڈیو میں کسی تبلیغی جماعت والے کی بات کی گئی ہے کہ اس تبلیغی جماعت والے نے دیوبندیوں کے بڑے بڑے دو مولویوں کو کیا لکھا ہے، اس میں آپ پڑھ بھی سکتے ہیں اور ان کی زبانی سن بھی سکتے ہیں۔ تو سنیں خود دیوبندی ہی نے اس وقت کے دو بڑے بڑے مولویوں کو کیسا کیسا نام دیا ہے۔ اس تعلق سے میں یہ کہوں گا کہ ان لوگوں نے کھل کر دیوبند اور علماء دیوبند پر رد کرنا شروع کر دیا ہے، بلکہ علماء دیوبند اور دیوبند سے برات کا اعلان کرنا شروع کر دیا ہے۔ کہا ہے اس کے ایک بہت بڑے ذمہ دار وہ سب لوگوں کو یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم نے کوئی دیوبند کا کلمہ تھوڑی پڑھا ہے، گویا کہ دیوبند اور علماء دیوبند سے برات کا اعلان یہ کر چکے۔ اس تعلق سے آپ کی اسکرین کے اوپر ان کا میں ایک کمنٹ دکھانا چاہتا ہوں، اور کاش کہ میرا یہ ویڈیو مفتی تقی عثمانی صاحب تک بھی کوئی پہنچا دے۔ یہ کمنٹ کرنے والا بدبخت لکھتا ہے کہ مولانا سعد صاحب مقبوضہ دیوبند جا کر وہاں کے فساق، فجار اور مرتدین کو بذات خود دعوت دیتے ہیں۔ یعنی دیوبند پر پہلے تو اس نے طنز کیا، اس کو مقبوضہ دیوبند کہا، اور وہاں کے علماء کو فساق، فجار اور مرتدین کہہ رہا ہے۔ پھر آگے اس کا کمنٹ پڑھیے، لکھتا ہے آگے ان گمراہوں کا نصیب ہے، اگر اللہ نے چاہا تو ہدایت پا جائیں گے۔ ڈکیت الہند پنڈر ارشد مرتد ایودھیاوی عرف سید ارشد مدنی، مولانا سید ارشد مدنی کو مرتد ایودھیاوی اور پتہ نہیں کیا کیا اس نے گالیاں دی ہے، ان کے تعلق سے لکھ رہا ہے کہ وہ تو مولانا سعد صاحب کی دعوت سے کافی حد تک متاثر ہو چکے ہیں، بس دعا کیجئے کہ ان کی موت کے وقت کوئی ابو جہل بنارسی ان کو آ کر بہکانے نہ لگے۔ یہ ابو جہل بنارسی اصل میں دارالعلوم دیوبند کے محتمم مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی کو اس نے گالی دی ہے، اور یہ بدبخت ان کو ابو جہل بنارسی کہہ رہا ہے کہ کوئی ابو جہل بنارسی آ کر مولانا ارشد مدنی کو ان کی موت کے وقت بہکانے نہ لگے کہ تمہارے باپ دادا تو اوم اوم کہتے تھے، تم اللہ اللہ کیوں کر رہے ہو۔ یہ ہے ان کا اکرام مسلم۔ تو اب میں دیوبندیوں سے پوچھتا ہوں کہ تمہارے دیوبندی ہی نے اس وقت کے تمہارے دو بڑے بڑے مولوی اور مفتی کو، ارشد مدنی کو مرتد ایودھیاوی اور ابو القاسم نعمانی جو دارالعلوم دیوبند کے محتمم ہیں ان کو ابو جہل بنارسی کہا ہے، تو کیا اب تم اپنے ان دونوں مولوی مفتی کو مرتد ایودھیاوی اور ابو جہل بنارسی کہو گے؟ اگر نہیں تو پھر تمہارے اس لنگڑے دیوبندی علی اصغر بواسیری کا ان دونوں غیر معتبر کتابوں کا حوالہ دکھا کر امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان حنفی قادری بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کرنا کیسے درست ہو گیا؟ اور اگر یہ درست ہے، صحیح ہے، تو اپنے ان دونوں مولوی مفتی کو مرتد اور ابو جہل کہہ کر دکھاؤ۔ اسی طرح سامعین دیکھیں دیوبندیوں کے گھر ہی کی یہ مشہور و معروف کتاب ارواح ثلاثہ، اور اس کے صفحہ نمبر 48 پر لکھا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک مرتبہ اسماعیل دہلوی واز کر رہا تھا، تقریر کر رہا تھا کہ ایک شخص نے اٹھ کر کہا کہ مولوی صاحب، کس سے کہا؟ اسماعیل دہلوی سے کہا کہ مولوی صاحب ہم نے سنا ہے کہ تم حرامی ہو۔ کیا کہا؟ ہم نے سنا ہے کہ تم حرامی ہو۔ تو کیا کتاب میں لکھے ہوئے ہونے کی وجہ سے اپنے مولوی اسماعیل دہلوی کو دیوبندی حرامی کہیں گے؟ نہیں نا۔ اگر نہیں کہیں گے تو پھر اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف بولنے میں تم دیوبندیوں وہابیوں کو شرم نہیں آتی ہے؟ اگر نہیں آتی ہے تو آنی چاہیے۔ حوالے تو ابھی اور بھی ہیں اس طرح کے، مگر عقل والوں، سمجھداروں کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔
لہٰذا آج کی اس ویڈیو میں سامعین و ناظرین بس اتنا ہی۔ اب اس ویڈیو کے تعلق سے آپ کی رائے کیا ہے کمنٹ باکس میں لکھیں، اور ویڈیو کو لائک اور ہائپ کر کے اپنے دوستوں میں لازمی شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔